علی دا پیارا علی نور علی نور علی دا اے اللہ اللہ کعبے چ ظہور علی مولا علی مولا علی مولا علی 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 مولا او دے جے دے مولا نے حضور علی پیر پیراں دا اے دل دا سرور علی مولا علی مولا علی مولا علی علی ولیاں دے سیراں دا اے تاج علی علی مومنا دی بس اے میرا جلی علی ولیاں دے سیراں دا اے تاج علی علی karam ali mola ali mola ali dam dam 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 lakh te crore wari akho jam jam ali mola ali mola ali dam dam ali mola ali mola ali dam dam ali mola you
کیونکہ اپنے انگ سنگ رہن لئی انہوں مالکانو ایک بیتی ایک گزارش میں آغاز کیتا ہے ایک گل ضرور شروع سے پوچھ لینی ہے میں ساری سنگت ہوں جو میں گا رہا پیچھے تک سمجھ لگ دی ہے تاں پڑتا سیادہ نہیں زیادہ ہاتھ کڑا کر کے دس دو پھر مجھے انتظام کریے جی دو پتا لگتا نا جی دو میرا بوکل سنا دی پیچھے ٹھیک ہے تھوڑے سے آپ پر آتا ہلو ہلو سو شکر گزار ہے کیونکہ اکثر جدو دارا صاحب نال ہوندے ہیں پھر اے مورے بیٹھ کے کٹ سن دے ہیں آج جنہ دے نگر جو کام ہے یہ بھی دیکھنا چاہتے ہیں ایک ہی کر دے ہوندے نال گرمیل بھی بلایا ہوا ہے یہ میں نے پکا پتا ہے سو میرے پانی شکر گزار ہے ویرہ دا سو آغاز کر لگے ہیں مالک دے نال تو شروعات ہوئی ہے کچھ اور اداس ٹچ دیا گلا جنہ نے مانا نوہی پیار دے کے تسی نوازے ہیں کہ کر کے تھوڑی نظر کروں گا سو ایک لوگ لات کہن لگے ہیں ایک لوگ سٹائی کہن لگے ہیں آج بھی میں پھر دیکھ رہے ہیں بہت سارے بڑے بھی بزرگ بیٹھے نے کیونکہ سیانے کی دے سچ کہنا بہت اوکھا ہے سچ سہنا بہت اوکھا ہے سچی گل جڑی ہے وہ کہہ بھی کٹ ہوتی ہے ہضم بھی کٹ ہوتی ہے چکنیاں چوپڑیاں گلا تھوڑی ہیں زیادہ ودیا لگتی ہیں سو سچ ایک شاعر نے قلم بند کیتا ہوا ہے میں ایک ایک کر کے تھوڑی نظر کر لگے ہیں کیونکہ حضور شاعر کہتا بھی کسی لیے کھڑنا کسی لیے لڑنا کسی لیے مرنا اوکھا کیونکہ بنا مقصد کسی لیے کھڑ جانا کسی لیے لڑ جانا کسی لیے مرنا ہر بندے دے بس نہیں بہت ہوتا ہے ایک کون لوگ کر سکتے نہیں جنہاں دے دربار جزیر تسی حاضری دے رہے ہیں ایک فقیر لوگ وہ مست لوگ وہ مالک دے بہت قریبی لوگ ایک اہو جی گل ایک اہو جا سچ میں تھوڑی نظر کرنے گئے ہیں گیت میں تھوڑی نظر کراؤں اس کو پہلا چاند لائنا شیر دیا تھوڑی نظر کروں گا کیونکہ بات آل سروتے بہت بڑی ہے سروتے بیٹھے ہر ایک گلوں پیار دینے والے لوگ بیٹھے ہو ایک شیر تھوڑی نظر کر رہے ہیں سو پیار جاؤں گا حضور آؤ لکھاں اجڑ گئے فساداں دے پٹے کروڑا ہی گمسم نے جا کہاں دے پسے کیونکہ ساتھ سے کیونکہ میں جنہی میں یادہ نال ریلیٹڈ چیزیں گائی ہیں جنہی بھی گیت یاد آلے گائے ہیں تو اسی مڑا مہو پیار دے کے نواز دے ہیں کیونکہ میرے نہیں ہو تو اٹھے ہوتے ہیں اس کر کے تو اسی پیار کرتے ہو تو خاص کر کے کہہ رہے ہیں جمیل جی لکھاں اجڑ گئے فساداں دے پٹے کروڑا ہی گمسم نے جا کہاں دے پسے ਮਾਂ ਪੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਟੇਬਲ ਦੇ ਵਾਂਗੂ ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੰਡਾਰ ਹੈ ਔਲਾਦਾਂ ਦੇ ਪੱਟੇ ਉਹ ਐਵੇਂ ਨਾ ਥਾਂ ਥਾਂ ਤੇ ਚੁੱਕੀ ਜਾ ਚੱਖਾ ਘਰ ਔਖੇ ਵਸਦੇ ਨੇ ਸਾਧਾਂ ਦੇ ਪੱਟੇ ਚਾਰ ਵਾਲ ਉੱਤਰ ਚ ਚਾਰ ਵਾਲ ਦੱਖਣ ਚ 14 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਗੁਲਾਬਾਂ ਦੇ ਪੱਟੇ ਰਵੀ ਰਾਜ ਉਹੀ ਲਿਟ ਕੇ ਪਹਾੜਾਂ ਤੇ ਚੜਦੇ ਰਵੀ ਰਾਜ ਉਹੀ ਲਿਟ ਕੇ ਪਹਾੜਾਂ ਤੇ ਚੜਦੇ ਉਹ ਗੁਰੂ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗੀਆਂ ਮੁਰਾਦਾਂ ਦੇ ਪੱਤੇ Thank you.
ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਨ ਵਾਲੀ ਹੈ ਇੱਕ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਾਬਲੇ ਗੌਰ ਹੈ ਸ਼ਾਇਰ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਮੈਂ ਜੁੜ ਨਜ਼ਰ ਕਰਿਆ ਵਰਤ ਗਏ ਭਾਣੇ ਉਲਝ ਗਏ ਤਾਣੇ ਬੜੇ ਸੁਲਝਾਉਣੇ ਔਖੇ ਬੜੇ ਸੁਲਝਾਉਣੇ ਔਖੇ ਕਹੇ ਹੋਏ ਫੁੱਲ ਤੇ ਕਰ ਤੋਲ ਤੇ ਵਿਸਲ ਵਜਾਉਣੇ ਔਖੇ ਓ ਯਾਰ ਪਗਾਉਣੇ ਔਖੇ